تعالى تعالى وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إله العالمين میرے مولا تیرے محبوب کی محبوبہ تیرے محبوب کی زوجہ محترمہ ہم سب کی ماں حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے یوم وصال کے موقع پر ہم سب نے مل کر یہ چھوٹی سی محفل سجائی ہے. میرے مولا اس محفل میں ہم سے جو بھی بیعت بھی ہو گئی ہو ہم سے ادب نہ ہوا ہو تو تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کو معاف فرما. میرے مولا اس محفل میں ہم نے قرآن کی تلاوت سے شروع کر کے حمد و ناعت عمل پر مختصر حالات پر ان کی زندگی کے حالات پر گفتگو کی ہے. میرے مولا اس بیان کرنے کو نعت خوانی کو منقبت خوانی کو قرآن کی تلاوت کو تیرے بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما. الہ العالمین ہم سب کے دلوں میں تیرے محبوب کی سچی اور پکی محبت عطا فرما. تیرے محبوب کی سنتوں پر چلنے والا بنا دے. تیرے محبوب کی سیرت پر چلنے والا بنا دے. ہم سب کی ماں بہنوں کو حضرت خدیجہ حضرت فاطمہ کے کردار پر عمل کرنے والا بنا دے. حضرت خدیجہ کے پردے کے صدقے میں ہم سب کی ماں بہنوں کو پردے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت فاطمہ نے مولا علی نے اپنے بچوں کی تربیت کی میرے مولا ہم سب کو بھی ایسی تربیت کرنے والا بنا دے. ہم سب کے نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرما. میرے مولا یہاں جو بھی شبنی جو بھی قبضوں رکھا ہے میرے مولا اس کو تیرے بارگاہ میں قبول فرما. اس کو تیرے محبوب کی محبوبہ ام المومنین حضرت سیدتنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. ماں خدیجہ الکبریٰ آپ کے ہم سب غلام ہیں ہماری اس غلامی کو قبول فرمائیں. آپ کی شان میں اور آپ کے یوم وصال میں ہمیں یہ محفل سجائی ہے ہم سب کو اپنی دعاؤں میں شامل کر دیجیے. ہم سب پر نگاہ کرم فرما دیجیے. یا رسول اللہ سبحانہ یا حبیب اللہ اسمع انني في بحر حمد مغرب خذ يدي شهر لنا اشكالا بخش دے یا رب شفیع دو سرا کے واسطے سرور و سید محمد مصطفیٰ کے واسطے دین و دنیا کی ہماری سب مشکلیں آسان کر حضرت مولا علی مشکل کشا کے واسطے دور کر دے میرے مولا ہم سے ہر وہ بلا سبت اصغر شہید کربلا کے واسطے الغیاث والغیاث یا غیاث العالمین غوث اعظم بندہ قدرت نما کے واسطے دونوں عالم کی شرف بخش دے میرے مولا ہمیں اشرف سبنا میرے غوث المعاد کے واسطے احمد مختار کا ذل کرم سر پر رہے سید مختار اشرف غاصبا کے واسطے ایک ہم ہی کیا ہے سارے سنیوں کو بخش دے مرشد برحق میرے مدنی دنیا کے واسطے یہ وسائل ہیں میرے مولا تیری سرکار میں تھوڑی سی جگہ خود ہو جائے تیرے دربار میں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بنا صلي عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله لا إله إلا الله محمد.